अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मोहसिन साहब कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? बिल्कुल ठीक। ज़ीशान हैदर साहब, आपका क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम। बहुत बहुत शुक्रिया मोहसिन साहब, आज जो है वो आपने मुझे इनवाइट किया और मुझे बड़ा अच्छा लगा आपका जो है वो इस हवाले से मैसेज सुन के, और मैं आपकी गुफ्तगू सुन रहा था। जी, तो माशाल्लाह आप बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू करते हैं। बड़ी नायत, बहुत बहुत शुक्रिया। ज़ीशान हैदर साहब, आप चूँकि दरसो तदरीस से भी वाबस्ता हैं, ट्रेनिंग से भी वाबस्ता हैं, तो आप बहुत सारी समाजी रवैयों को भी ऑब्ज़र्व कर रहे होते हैं, और आपका एक तवील अरसा गुज़रा है जिसमें आपने लोगों को, यंगस्टर्स को करीब से देखा है। एक तो मैं बिल्कुल। चाहूँगा कि उस हवाले से आप अपना कुछ ऑब्जर्वेशन हमसे शेयर करें, और दूसरा, इन दिनों में क्या सोचें चल रही हैं। जैसे मैं अक्सर देखता हूँ कि जो गौर व फिक्र करने वाले लोग होते हैं, उनका कोई ताज़ा मौजू उनके सोचों पर गलबा पाए होता है, और उस बारे में वो कहीं ना कहीं जहाँ भी बात करने का मौका मिलता है तो इजहार कर रहे होते हैं। तो आजकल आपका मौजू क्या है? जी बिल्कुल, ऐसा है कि मेरा चूँकि दरस व तदरीस से ताल्लुक़ है और मैं पिछले तकरीबन 7-8 साल से जो है वो यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ा रहा हूँ, और ट्रेनिंग्स वग़ैरह का सिलसिला भी चलता रहता है। और आजकल अगर हम बात करें तो आजकल आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस, मोहसिन भाई, आपको हम्म, पता है कि उसने सबको, ख़ासकर जो हमारी एजुकेशन फ़ील्ड है, हम्म, उसमें आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस का जो है वो एक गलबा है। और तलबा जो है वो उसके ऊपर जो है उनका बहुत ज़्यादा फ़ोकस्ड है। वो फ़ोकस्ड हैं कि जो है इस नई टेक्नोलॉजी को हम सीखें और इसी पेस के साथ जो है वो आगे चलें। तो हम्म, आजकल हम खुद भी यूनिवर्सिटीज़ में कोशिश कर रहे हैं कि ना सिर्फ स्टूडेंट्स को आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस के फ़वाइद और वो कैसे इस्तेमाल होता है इससे आगाह किया जाए, बल्कि इसके नुकसानात और इसके जो एथिकल एस्पेक्ट्स हैं, एथिकल कंसर्न्स हैं आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस के इस्तेमाल के, उसके हवाले से स्टूडेंट्स को ट्रेन किया जाए। क्योंकि आप हम्म, अभी जो है वो एथिक्स की बात भी अक्सर आप करते हैं, मैं आपको सुनता रहता हूँ। तो हमारे जो तलबा में है, वो इस चीज़ की मैं देखता हूँ कि एक बहुत बड़ी जो है वो मैं समझता हूँ कि इसको निगलेक्ट किया जाता है कि एथिक्स जो है, अखलाकियात जो है वो शायद हमारी ट्रेनिंग्स में कहीं ना कहीं हम उस चीज़ को पीछे छोड़ चुके हैं। हमारा ज़्यादातर फोकस होता है कि हम बस सिलेबस जो है वो कवर कराएं, और बच्चों की जो इखलाकी तरबियत है वो कहीं पीछे रह जाती है। तो आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो है वो दौर है, और हम स्टूडेंट्स को जो है उस पर ज़्यादा वो है कंसर्न है कि ना सिर्फ उनको सिखाएं बल्कि उसके इखलाकी पहलू से भी उनको जो है वो ट्रेन करें। वैसे तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस खुद भी बद अखलाकी वाले किसी सवाल पर कह देता है कि इस तरह के सवाल नहीं मुझसे करने, लेकिन बिल्कुल। उसका जो एक गैर ज़रूरी इस्तेमाल है, जो कि एडिक्टिव इन नेचर भी है। बाज़ औक़ात वो जी अपने आप बिल्कुल। को यानी आपसे अलहदा नहीं होने देता, और हर दफ़ा जवाब पर कोई ना कोई अगली ऑफ़र दे के अटैच रखता है। यानी वो ऐसे ही है। बात को मुकम्मल नहीं करता, मुकम्मल करने का इख्तियार या फ़ैसला आपके पास ही होता है। और ऐसे में अगर कोई यंग ब्रेन जो कि अभी इतना मुशाहिदा नहीं रखता, तो उसका उसके साथ अटैच इंगेज हो जाना कुछ एक यंगर एज की एक की टेंडेंसी भी नज़र आता है, क्योंकि बच्चों को, नौजवानों को अपने टाइम के बेहतरीन इस्तेमाल के हवाले से कुछ मसाइल का सामना है। यानी बिल्कुल। उन्हें ये दुश्वारी है कि उन्हें ये अंदाज़ा नहीं होता कि जिस एक्टिविटी में वो अपना टाइम सर्व कर रहे हैं वो प्रोडक्टिव है या नहीं। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि उनको डोपामीन के स्पाइक्स की काफ़ी ज़्यादा एडिक्शन का सामना होता है। जैसे हम देखते हैं कि उनको हर थोड़ी देर बाद कोई ना कोई डोपामीन की डोज चाहिए। वो किसी एक्टिविटी से हो, कोई जंक फूड खा के हो, कोई रील देख के हो, कोई तेज़ ड्राइव करके हो, वो कोई रिस्की फ़ैसला करके हो, कोई नई शॉपिंग करके हो, किसी से आई लव यू कह के हो। तो ये जो एक डोपामीन की एक्साइटमेंट की तलाश है, ये उनके अंदर बहुत ज़्यादा है। और ऐसे में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का आना बड़ा ही सूदमंद है उनके लिए जो इसका सही इस्तेमाल अखलाकी कदरों की, जैसे आपने बात की। तो बिल्कुल ऐसे ही है। आपने जी, एजुकेशन। जी, जी, जी जी। आप बात कीजिए। जी जी मोहसिन, आप बता रहे हैं, मैं आपकी बात सुन रहा हूँ, प्लीज। जी, तो इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के कुछ अखलाकी मेयार की जैसे आपने बात की, तो आप
کہ اس سے کیا مراد ہے؟ ہاں، اگر میں ایجوکیشن فیلڈ کی بات کروں صرف، تو اس میں یہ ہے کہ جس طرح اسٹوڈنٹس پہلے بہت زیادہ ریسرچ کرتے تھے کام، یعنی کہ اگر میں اپنے ٹائم کی بات کروں تو اگر ہمیں کوئی اسائنمنٹ یا کوئی کام اس طرح سے ملتا تھا تو ہم اس پہ بہت زیادہ پریکٹیکلٹی پہ یقین رکھتے تھے اور خود اس پہ جو ہے وہ کریٹیوٹی پہ یقین رکھتے تھے، تو کام کرتے تھے۔ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ دوست ہے، لیکن اس سے ایک جو ہے پروفیشنلی اگر ہم کام لے سکتے ہیں، لیکن اپنی کریٹیوٹی کو ختم نہیں کیا جانا چاہیے، کیونکہ جو کریٹیوٹی ایک انسان کے اندر ہوتی ہے، اور ایز اے اسٹوڈنٹ یا ایز اے پروفیشنل جب ہم خود ایک کسی چیز کے بارے میں امیجن کرتے ہیں اور اس کو کریٹ کرنے کا جو ہے وہ سوچتے ہیں، تو وہ زیادہ بہتر ہو سکتا ہے۔ لیکن جو اسٹوڈنٹس ہیں آج کل کے، وہ ٹوٹلی ڈیپینڈنٹ ہو چکے ہیں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے ٹولس کے اوپر۔ مثلا اگر ہم کوئی ویڈیو کریشن کی بات کرتے ہیں یا کچھ جو ہے اسائنمنٹس کی بات کرتے ہیں، تو اس میں زیادہ تر طلبہ بس وہ مختلف جی پی ٹی ٹولس سے پرومپٹس جنریٹ کر کے اور بغیر پڑھے بغیر کچھ دیکھے کہ اس میں کیا ہے، کیا واقعی میں جو وہ اسائنمنٹ یا پروجیکٹ بنانے لگے ہیں وہ ان کے کام آئے گا یا نہیں، تو وہ بغیر پڑھے بغیر اس کو ری چیک کیے بغیر ویریفائی کیے وہ انہی پرومپٹس کو اسی طرح سے استعمال کر دیتے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی میں ایک کریٹو ڈیزائننگ ود اے آئی ٹولس کا ایک سبجیکٹ پڑھا رہا تھا، تو مجھے وہ دیکھ کے بڑی حیرت ہوتی تھی کہ میکسیمم اسٹوڈنٹس ایسے تھے جو کہ بغیر ان پرومپٹس کو پڑھے کہ ان کے اندر ہے کیا، اور وہ اسی کو کاپی پیسٹ کر کے جو ہے وہ اس کا استعمال کرتے ہیں۔ اور دوسرا جو اس کا پہلو ہے ایتھکس کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ جس طرح سے ڈیپ فیک اور مختلف آپ دیکھتے ہیں کہ ویڈیوز اور آڈیوز آپ کو سوشل میڈیا پہ ملتی ہیں، اور خاص کر جو لے مین ہیں، جو عام آدمی ہیں، اور جن لوگوں کو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا نہیں پتہ، ایون کہ ہم خود، میں اکثر ویڈیوز کو دیکھ کے یہ سمجھ رہا ہوتا ہوں کہ کیا یہ اوریجنل ویڈیو ہے، اور چونکہ ہمارا تھوڑا بہت جو ہے ٹریننگ سے، اور چونکہ ہم نے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کو پڑھا بھی ہے اور آگے پڑھا بھی رہے ہیں، تو کہیں نہ کہیں ہم اس کو پکڑ لیتے ہیں کہ نہیں، یہ اوریجنل ویڈیو نہیں ہے، یہ کہیں نہ کہیں اس میں اے آئی کا استعمال ہوا ہے۔ تو اس چیز سے متعلق بھی اسٹوڈنٹس کو ٹریننگ دی جانی چاہیے کہ آپ اس کا ایک پازیٹیو استعمال کریں، کہیں اس کو جو ہے وہ نیگیٹو استعمال نہ کریں، کیونکہ پاکستان میں اس طرح سے سائبر کرائم لاز جو ہیں وہ اس طرح سے ایکٹیولی فعال نہیں ہیں، اور لوگوں کو اس کے بارے میں اس کا ادراک بھی نہیں ہے کہ اس پہ کیا ان کا نقصان ہو سکتا ہے، اور خاص کر ان زندگیوں کا کیا نقصان ہوگا جن کے بارے میں وہ جسٹ فن کے لیے، مزاح کے لیے، ویوز حاصل کرنے کے لیے ویڈیوز یا آڈیوز بنا دیتے ہیں۔ تو وہ ایک دفعہ ویوز تو آ جاتے ہیں، لیکن آگے کتنی زندگیاں اس سے جو ہے متاثر ہوں گی، اس کے بارے میں ہمیں آج کل کے ینگسٹرز کو ٹرین کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ بہت اچھا آپ نے انپٹ دیا، بہت خوبصورت بات کی طرف توجہ دلائی کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس سکھانے پر سارا زور ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے کام لینا کیسے ہے، کن سٹینڈرڈز پر اور کن پیرامیٹرز پر آپ نے اسے اپنے حق میں استعمال کرنا ہے، یہ ایک بہت اہم بات ہے۔ تو اس سے سیکھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور ینگسٹرز کے لیے اس پر بات کرنے کی، توجہ دلانے کی واقعی کافی ضرورت ہے۔ ذیشان حیدر بالکل، یہ ایک جی، میں بس لاسٹ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ ہمارے لیے جو ہے وہ ایک دوست، ایک مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ میں اگر کسی جو ہے وہ گرافک ڈیزائنر کے پاس جاؤں اور میں اسے کہتا ہوں کہ مجھے کس طرح سے ڈیزائن کرنا ہے، دین وہ گرافک ڈیزائنر جو پروفیشنل ہے وہ مجھے اس طرح سے ڈیزائن کر کے دے گا، لیکن میری اپنی کریٹیوٹی ہونی چاہیے، مجھے خود اس چیز کے بارے میں پتا ہونا چاہیے کہ مجھے کیسا ڈیزائن چاہیے، اس میں نے کلرز کیسے استعمال کرنے ہیں، میں نے کریکٹرز کیسے یوز کرنے ہیں، میں نے جو ہے اس میں ٹیکسٹ اور فونٹ اور وہ ساری چیزیں جو ہے وہ کیسی ہونی چاہیے۔ تو یہ اگر مجھے خود نہیں پتا، اور یہ بھی میں کسی جی پی ٹی یا کسی ایسی پرومپٹ کے اوپر جو ہے وہ انحصار کروں گا، تو میری اپنی کریٹیوٹی ختم ہوگی۔ مجھے گرافک ڈیزائنر تو اچھا ڈیزائن کر کے دے گا، تو وہ صرف ہمارے لیے مددگار ٹولز ہیں جن پہ جو ہے جن کو ہم اچھی پرومپٹ دے کے یوز کر سکتے ہیں، لیکن خود ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ ہم ان کو ایکچولی ان سے کام لینا کیسے اور کیا کام لینا ہے۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ ذیشان حیدر صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے اور اپنے اتنے اچھے انپوٹ کے لیے۔ بہت شکریہ محسن بھائی، آپ کا بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔